حیدرآباد کے سرکاری اسکولوں میں چوتھی جماعت سے آٹھویں جماعت تک کے جاری امتحانات میں نگرانی کا عمل جاری ہے۔ محکمہ تعلیم ضلع حیدرآباد کے خصوصی ٹیم نے شکیل اختر چوہان کی سربراہی میں سیٹ کمال الدین ہائی اسکول کا دورہ کیا اور امتحانی عمل کا جائزہ لیا۔ سیٹ کمال الدین ہائی اسکول میں سالانہ امتحانات کے کوآرڈینیٹر ٹی ای او محمد علی بھٹی و دیگر نے ہیڈ ماسٹر نعیم الدین عباسی اور اسکول کے کوآرڈینیٹر جاوید اقبال شیخ کے ساتھ مختلف کلاسوں میں جا کر طلباء کے امتحانی عمل کا جائزہ لیا اور امتحانات کے دوران طلباء کو دی جانے والی سہولیات کو بہتر بنانے کی ہدایت کی۔ اس موقع پر ہیڈ ماسٹر خالد راجپوت، لیاقت علی، ارشد محمود اور دیگر بھی موجود تھے، جنہوں نے ہیڈ ماسٹر نعیم الدین عباسی کی محنت اور کاوشوں کو سراہا اور اسکول اور امتحانات کے لیے کیے جانے والے انتظامات کی بہت تعریف کی۔ اس لوکل ایگزام کا سائنس کے پیپر کے اندر ہم نے سیٹ کمال الدین ہائی اسکول کو وزٹ کیا ہے تو بچوں کے اندر ایک اسٹرینتھ پائی گئی، ایک اچھی چیز کہ یہ بچے نقل سے دور رجحان کو ختم کیا ہے۔ نعیم صاحب کی کاوشیں ہیں کہ اس اسکول کے اندر انہوں نے بہتر کارکردگی دی ہے اور ان کا اسٹاف جو ہے وہ اس کے ساتھ مل کر بڑا کوآپریشن کے ساتھ، جاوید صاحب ہیں، جاوید ہیں، زین صاحب، ان سب نے مل کر جو ہے، اقبال ہیں، ان سب نے مل کر ایک اچھا ماحول پیدا کیا ہے کہ بچوں کے اندر سے نقل کے رجحان کو ختم کیا جائے۔ تو بچے بھی ڈریس میں ہیں اور اپنا کام بھی بہتر طریقے سے کر رہے ہیں۔ یہ ایفرٹس پہلا اسٹیپ ہے یہ نقل کو روکنے کا، اس یعنی سیٹ کمال کے اندر، کیونکہ بہت عرصے سے یہ اسکول بہت نامی گرامی اسکول ہے، یہاں کی اسٹرینتھ بڑھ گئی ہے اور یہ تمام اسٹاف کی مہربانی پلس نعیم صاحب کی کاوشوں سے یہ عمل آیا ہے۔ محمد علی بھٹی، ٹی او ایلیمنٹری سیکنڈری، حیدرآباد سٹی۔ آج ہم نے مختلف اسکولوں کے جو وزٹ کیے، اس وقت ہم سیٹ کمال الدین ہائی اسکول میں موجود ہیں اور یہاں پر ہم نے جو بچوں کی اسٹرینتھ دیکھی ہے اس سے ہمیں بڑی خوشی ہوئی ہے، کیونکہ لوکل ایگزام میں جو بچے ہیں ان کی تعداد 350 سے زیادہ ہے اور خوشی اس بات کی ہے کہ وہ اٹینڈنس جو ہے وہ ان کی بہت زبردست ہے۔ جب یہ بچے ایگزام کو سنجیدگی سے لیں گے تو انشاءاللہ یہی بچے جو ہے آگے 9th 10th میں جا کے جو ہے بہتر پرفارم کریں گے۔ ایچ ایم سیٹ کمال الدین بھائی ہائی اسکول فاکرکا پڑ، یہ اسکول شہر کا نامی گرامی اسکول تھا۔ سن 2000 کے اندر یہاں اسٹرینتھ تھی 2277 77 77، لیکن پھر ناگزیر وجوہات کی بنا پر اس کی اسٹرینتھ مسلسل جو ہے وہ کم ہوتی رہی اور جب میں نے یہاں چارج لیا تو تقریباً 331 اسٹوڈنٹ تھے یہاں پہ۔ آج الحمدللہ 819 کی اسٹرینتھ ہے میرے پاس اور 350 سے زیادہ بچے میرے پاس 6 to 8 کا ایگزام جو ہے وہ دے رہے ہیں۔